सन 61 हिजरी के आशूरा को याद करो। ज़ोहर का वक्त आन पहुंचा था। इमाम जंगी लिबास ज़ेबतन किए हुए खड़े थे और अहले हरम उनके इर्द गिर्द घेरा डाले हुए थे। रुए ज़मीन पर तन्हा तरीन सरदार अब फैसला कुन जंग का अज़्म कर चुका था। उम्मे रुबाब खामोशी से अपने शौहर को तक रही थी जो जाने की तैयारी कर रहे थे। उसके कुछ अरसे बाद का मंजर याद ही होगा जब असीरों का काफिला मदीना वापस लौट चुका था। मदीने की बाज़ ख़वातीन ताज़ियत के लिए जनाब ज़ैनब कुबरा के पास आईं और करबला के अंदोहनाक वाक़े पर उनको ताज़ियत पेश की। सहन के किनारे हिजाज की चिलचिलाती धूप तले एक दिल जली दुखियारी खातून बैठी हुई थी और जो घर में दाखिल होता उसकी रहनुमाई कर रही थी। मेहमान एक दूसरे से पूछते, ये खातून कौन है? किसी ने कहा, इन्हें जनाब ज़ैनब शायद अपनी खिदमत के लिए शाम से लाई हैं। एक और खातून बोली, इन खातून का चेहरा पहले भी कहीं देखा है। मेहमानों में से किसी ने अकीला बनी हाशिम से पूछ लिया, या ज़ैनब, ये कौन खातून हैं जिनको आप अपने साथ लाई हैं? असीरों की काफिला सालार इस बेरब्त सवाल से चौंक उठी। फरमाया, वो रुबाब हैं, मेरे भाई हुसैन की ज़ौजा सकीना और अली असगर की वालिदा। कोई उन्हें पहचान ही नहीं पाया था। ख़वातीन रुबाब के पास आईं, उन्हें ताज़ियत पेश की और उनके पास बैठ गईं। किसी ने पूछा, अच्छा तो चिलचिलाती धूप तले क्यों बैठी हैं? उम्मे रुबाब ने जवाब दिया, ये चिलचिलाती धूप मेरे लिए गर्म नहीं है। किसी और ने पूछा, तो साए की ठंडक को अपने ऊपर हराम क्यों किया हुआ है? ये सुनना था कि उम्मे रुबाब ने भर्राई हुई आवाज़ से कहा, मैं अपने मौला हुसैन का बुरीदा सर इसी चिलचिलाती हुई धूप में सरे नेज़ा देख चुकी हूँ। मैंने अपने मौला का बदन मुतहर इसी चिलचिलाती हुई धूप में तपती हुई रेत पर गिरा हुआ देखा था। ये साया मुझ पर हराम है क्योंकि हुसैन का सरे मुबारक शहर शहर चिलचिलाती धूप में जलता रहा और उनका बदन मुतहर करबला की तपती रेत में घोड़ों की टापों तले रोंदा जाता रहा। मैं कैसे पानी पी लूं जबकि मैंने खुद देखा था कि मेरे दिलबर हुसैन खुश्क होंठों और प्यास की शिद्दत के बावजूद सहराए नैनवा में तलवार चला रहे थे। मुझे कैसे सुकून मिल सकता है जब मेरे इमाम को ये अहले कूफा समझ ही ना पाए। वही इमाम जिसे इन लोगों ने दावत देकर बुलाया था मगर उनके इस्तगासा पर लब्बैक नहीं कही। मैं उम्मे रुबाब अपने मौला की अज़ादार हूँ और रुबाब बिन मौला के साए को कभी भी पसंद नहीं करती। एक और खातून ने पूछा, रुबाब अपने 6 महीने के बच्चे के बारे में तो बताएं। रुबाब ने चादर सही करते हुए कहा, मेरे लिए इससे ज़्यादा फ़ख्र की और क्या बात हो सकती है कि मैंने अपने बेटे को राह हक़ में फ़िदा कर दिया। जिस किसी ने भी हुसैन के रकाब में जान दी उसे खैर कसीर नसीब होगा। रुबाब ने बस इतना कहा और आहिस्ता आहिस्ता अपने पारे तन के मसाइब ज़ेर लब दोहराने लगी। जब उसके होंठ सूखे हुए थे और उसकी बंद आँखें अपने माशूक के ख़यालात में खोई हुई थीं तो वो अपने इश्क में मशगूल मुझे अलविदा कहना भी भूल गया। मैदान करबला खाली हो चुका था। सिपाहे हुसैनी में बस हुसैन बाकी रह गए थे। अहले हरम ने इमाम के गिर्द घेरा डाला हुआ था। या अबा अब्दुल्लाह, आपके बाद ये लोग आपके अहले हरम पर रहम नहीं करेंगे। इमाम उन्हें सब्र व तहम्मुल की नसीहत कर रहे थे और उनसे ये वादा कर रहे थे कि उनके सब्र व तहम्मुल का अज्र खुदा उन्हें बहिश्त में देगा। इमाम की आंखों में बस रज़ाए खुदा थी और होंठों पर अहले हरम के लिए तसल्लियाँ। हुसैन देख चुके थे कि उनके साथी कैसे टुकड़े टुकड़े हुए थे। उन्होंने मुशाहिदा किया था कि उनके बेटे, भाई, उनके भतीजे और भांजे किस तरह शहीद कर दिए गए थे। वो दुनिया के तमाम तर रंजो गम का मज़ा चख चुके थे। हर उस साथी का गम उन्हें मिल चुका था जिसको वो चाहते थे, जिससे मोहब्बत करते थे। लेकिन फिर भी हक़ की राह में मुहकम और उस्तवार खड़े अपनी शमशीर तैयार कर रहे थे। उम्मे रुबाब कुछ फासले पर खड़ी अपने मौला को देख रही थी
جو جنگ کی تیاری کر رہے تھے۔ اب ان کے پاس کوئی ایسا مرد نہیں تھا جسے وہ اپنے مولا پر قربان کر دیتی۔ علی اصغر تو بس 6 مہینے کے تھے جو پیاس کی شدت سے جاں بلب تھے، لیکن اس شور و غوغا میں کون تھا جو حسین سے پانی کے لیے کہتا؟ رباب اپنے ننھے علی اصغر کو سینے سے چمٹائے ہوئے اپنے مولا کی خوشبو کو اپنے بیٹے میں منتقل کر رہی تھی۔ رباب نے اچانک مولا کے اداس ذوالجناح کو دیکھا۔ وہ جان چکی تھیں کہ اب ان کے مولا انہیں نام لے کر نہیں پکاریں گے۔ میدان کے اس طرف عمر سعد نے شمر سے وعدہ کیا ہوا تھا، حسین کے بعد تیری دنیا آباد ہے اور کربلا کی بس یہ آخری لڑائی ہے۔ شامی اور کوفی حرم کو غارت کرنے کی ترکیبیں بنا رہے تھے اور مسلسل اس بات پر کہے لگا رہے تھے کہ ہم نے حسین اور ان کے اصحاب کا قصہ تمام کر دیا۔ ان سے کچھ دور ایک ماہر نشانہ باز بیٹھا ہوا تھا جس کی آنکھیں انسانی آنکھیں نہیں تھیں۔ وہ حسین کے لیے تیر آمادہ کر رہا تھا۔ حرملہ بن کاہل اس جنگ میں موجود اشقیاء میں سب سے زیادہ شقی اور سب سے بے رحم آدمی۔ اس کے تیروں میں تیرے سے شعبہ موجود تھا جسے اس نے حسین کے لیے تیار کیا تھا۔ کسے معلوم تھا یہ تیر کس کو قتل کرنے کے کام آئے گا؟ امام اہل حرم کے ایک ایک فرد سے الوداع کہہ رہے تھے، لیکن رباب میں جدائی کی طاقت کہاں تھی؟ زینب نے آگے بڑھ کر بچے کو ماں کی گود سے لیا اور باپ کی آغوش میں دے دیا۔ علی اصغر پیاس کی شدت سے جاں بلب تھے۔ بھوک و پیاس کی شدت سے بچے کی زبان کسی مچھلی کی طرح باہر آ رہی تھی، جیسے وہ جان دیتے ہوئے منہ کھولتی اور بند کرتی ہے۔ اور کون ہے جو مچھلی کے تڑپنے کو سمجھ سکے؟ حسین نے بچے کے رخساروں کو دیکھا اور پھر غم کی شدت سے اپنی آنکھوں کو بند کر لیا۔ خدا کی حمد و ثنا کی اور چند قدم آگے بڑھ گئے۔ دشمن کی فوج پر سناٹا طاری ہو گیا۔ امام نے علی اصغر کو ہاتھوں پر بلند کیا۔ ان کے سب سے چھوٹے بچے کی تشنگی دشمن کی شقاوت کو آشکار کر رہی تھی۔ دور کھڑی رباب اپنے بچے کو باپ کے ہاتھوں پر بلند ہوتا دیکھ رہی تھی۔ امام کی آواز بلند ہوئی کہ اے ظالم قوم، تم نے میرے سارے ہی ساتھی چھین لیے، میرے سارے اصحاب، میرے بھائی، میرے بیٹے۔ اب میرے پاس یہی 6 مہینے کا بچہ باقی ہے کہ جسے پیاس کی شدت مارے ڈال رہی ہے۔ اسے ایک گھونٹ پانی سے ہی سیراب کر دو، تمہاری جنگ مجھ سے ہے، اس بچے سے تو نہیں۔ عمر سعد نے جھنجھلا کر حرملہ کو آواز دی۔ حرملہ اٹھا، نزدیک آیا، کچھ اس طرح کہ اس کے قدم زمین کربلا کو بھی شرمندہ کر رہے تھے۔ عمر سعد نے حرملہ کو حکم دیا، حسین کا کام تمام کر دو۔ حرملہ نے فوراً تیرے سے شعبہ کمان میں جوڑا اور سوال کیا، بیٹے کو یا باپ کو؟ ابن سعد نے جواب دیا، بچے کو نشانہ بناؤ، کیونکہ اس کا داغ حسین کے بدن پر لگنے والے تیروں سے کہیں زیادہ ہے۔ کمان کھینچی، تیر پھینکا گیا، تیر کمان سے نکل کر ششماہے کی گردن میں پیوست ہوا۔ اور آسمان پر فرشتے ننھے علی اصغر کو آغوش میں لینے کی تیاریاں کرنے لگے۔ زمین پر علی اصغر ابا عبداللہ الحسین کے ہاتھوں پر مچل اٹھے۔ ٹھہر گئے زمین و زمان۔ حسین نے تیرے سے شعبہ کو اپنے بیٹے کے گلے میں پیوست دیکھ کر شکر خدا ادا کیا۔ اس کے بعد علی اصغر کے گلے سے بہتے ہوئے خون کو چلو میں بھرا اور آسمان کی جانب پھینک دیا۔ پھر سر کو اٹھایا اور فریاد کی، خدایا تو گواہ رہنا، میرے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ تیری آنکھوں کے سامنے ہے۔ رباب نے آنکھیں کھولی۔ دشمن کی بغض و عداوت نے علی اصغر کا ننھا گلا چیر دیا تھا۔
رباب کا بدن لرز اٹھا، ایک طرف اپنے بچے کے بچھڑ جانے کا غم تھا تو دوسری طرف اس بات کی خوشحالی تھی کہ انہوں نے بھی ایک مرد کو راہ حسین میں قربان کر دیا۔ حسین خیمے کے نزدیک پہنچے، نیام سے شمشیر نکالی اور صحرائے کربلا میں ایک ننھی سی قبر کھود کر اپنے معصوم علی اصغر کو دفن کر دیا۔ رباب اپنی چادر میں منہ چھپائے آہستہ آہستہ گریہ کرنے لگیں۔ وہ کربلا کے سب سے کم سن شہید کی ماں تھی، حسین کے سب سے پرسکون فدائی کی ماں۔ امام آہستہ آہستہ واپس پلٹے۔ رباب نے نہ جانے کس طرح اپنے حسین کو رن میں واپس جاتے ہوئے دیکھا، لیکن امام فوراً ذوالجناح پہ سوار ہوئے اور فوج اعداء کے قلب لشکر کی جانب روانہ ہو گئے۔ سن 61 ہجری کے عاشورہ کا ماجرا تھا، لیکن مصائب حسین تا ابد باقی رہیں گے۔